अस्सलाम वालेकुम। रॉयल तेज के साथ मैं हूं सईदा रिबा हुसैन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे शेखुपुरा में, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़िलाई नायब सदर चौधरी मुनीर कमर वाका ने कहा कि वफाकी हुकूमत से 3 साल कारकर्दगी का रिकॉर्ड मांगा है तो हुक्मरान सीख पा हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जिसने हमेशा अपनी कारकर्दगी अवाम के सामने रखी, जो जमहूरियत का हुस्न है। मुल्क को मुश्किल वक्त तब तक ख़त्म नहीं हो सकता जब तक मौजूदा नाअहल हुक्मरानों से निजात हासिल करके मुहिब्बे वतन और बासलाहियत सियासी क़यादत को इक़्तिदार सौंपा नहीं जाता। हुक्मरानों की इक़्तिदार परस्ती ने मुल्क की बुनियादें खोखली कर दी हैं। मुआशी सेक्टर गैर फ़ाल होकर रह गया है और अवाम 2 वक्त की रोटी को तरस रहे हैं। पीपल्स पार्टी अवाम के साथ खड़ी है और हमेशा की तरह अवामी तर्जमानी का हक अदा करती रहेगी। गुफ्तगू करते हुए मुनीर कमर वाका ने कहा कि PTI की हुकूमत अवाम के साथ किए वादे वफा करने में बुरी तरह से नाकाम साबित हुई है और पाकिस्तान को मईशत समेत हर सेक्टर में इस वक्त शदीद मुश्किलात का सामना है। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान को हर लिहाज से बेहतरीन बनाना बानिए पीपल्स पार्टी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मिशन है, जिसकी तकमील हर हाल में यकीनी बनाएंगे। शेखुपुरा में इंसाफ वेलफेयर विंग के सिटी सदर मियां अफजाल हैदर ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की क़यादत में मौजूदा हुकूमत क़याम पाकिस्तान के मकासद की तकमील के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठा रही है। रियासत मदीना का क़याम हुकूमती मंजिल और जदोजहद का मरकज़ और महवर है। पाकिस्तान का क़याम और वाक़या करबला पाकिस्तानी मुसलमानों को कुर्बानी और इस्लाम की सरबुलंदी की याद दिलाते रहेंगे। अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि अब मुल्क में कौमी वसाइल लूट कर बैरून मुल्क मुंतकिल करने और फरार होने वालों की नहीं, बल्कि पाकिस्तान की तामीर और तरक्की का अज़्म रखने वालों की हुकूमत है। माजी में जिन लोगों ने कोई ऐसा अस्पताल नहीं बनाया जहां इनका इलाज हो सके, क्योंकि वो लूट कर फरार होने के चक्कर में रहे। वज़ीर-ए-आज़म मुल्क की मईशत के इस्तेहकाम के लिए कामयाब जदोजहद कर रहे हैं। माजी में लोग अपने कारोबार और सनतें बंद करके बैरून ममालिक में सरमायाकारी कर रहे थे, मगर आज बैरूनी दुनिया पाकिस्तान में सरमायाकारी को तरजीह दे रही है, जो हुकूमती मौसर मौशी पॉलिसियों का नतीजा है। मोटरवे पुलिस और OPF के दरमियान एक मुआहदा तय पाया, जिसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी अगर पाकिस्तान का ड्राइविंग लाइसेंस लेना चाहते हों और वो दुनिया के किसी भी मुल्क में रिहाइश पजीर हों और उनके पास वैलिड लाइसेंस है, तो उनको बगैर किसी ट्रायल के पाकिस्तानी लाइसेंस दिया जाएगा। मजीद तफसीलात से आगाह करें इस्लामाबाद से खलील अहमद जंजुआ अपनी इस रिपोर्ट में। तब्दीली सरकार का एक और अहसन इक़दाम। मोटरवे पुलिस और OPF के दरमियान एक माहिदा तय पाया और उस माहिदे में यह है कि जिन पाकिस्तानियों के पास पाकिस्तान का ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है और वो पाकिस्तान का ड्राइविंग लाइसेंस लेना चाहते हों, चाहे वो दुनिया के किसी भी ममालिक में रहते हों, अरब ममालिक में, यूरोप, अमेरिका, कनाडा, अफ्रीका, सऊदी अरेबिया, अमारात वगैरह कहीं भी रहते हों, उनके पास वैलिड लाइसेंस से तो उनको बगैर किसी ट्रायल के पाकिस्तानी लाइसेंस दे दिया जाएगा, जिसकी फ़ीस पाकिस्तानी रुपयों में 600 रुपये होगी। इसके साथ साथ उनको किसी किस्म का टेस्ट भी नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ उनको बैरून मुल्क का लाइसेंस दिखाना होगा, बगैर ट्रेनिंग किए लाइसेंस मिल जाएगा। शोएब अल्ताफ हमारे नुमाइंदे के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मदीना मुनव्वरा की इलेक्टेड बॉडी की जानिब से इलेक्शन में कामयाबी और जश्न आज़ादी के हवाले से मकामी होटल में रंगारंग तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मदीना मुनव्वरा के अलावा सऊदी अरब के दीगर शहरों से ओहदेदारों और कारकुनों ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए तकरीब के मेहमान खसूसी मुफ्ती अजीज़ भुट्टा ने तकरीब के तमाम हाजरीन को जश्न आज़ादी की मुबारकबाद देते हुए कहा कि हालात जैसे भी हों, हमेशा इमरान खान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहेंगे। इमरान खान वो वाहिद शख्स है जो पाकिस्तान में रियासत मदीना के क़याम के ख्वाब को पूरा कर सकता है। तकरीब से सेक्रेटरी OIC मिडल ईस्ट चैप्टर और अकील अराइन का कहना था कि सऊदी अरब में पाकिस्तानियों को दरपेश मसाइल सफारत खाना पाकिस्तान की मुआवनत के साथ तरजीही बुनियादों पर हल करने के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मदीना मुनव्वरा के सदर ख्वाजा जुबैर ने कहा कि हमारे इस्लाफ ने अपनी जानों का नजराना देकर ये अजीम मुल्क हासिल किया। अब हमने मिलकर इसको इस्लामी और फलाही रियासत बनाने में अपना अपना कलीदी किरदार अदा करना होगा। तकरीब में बच्चों ने मिली नगमे और पाकिस्तान से मोहब्बत के इजहार में टैबलोज पेश किए, जिससे हाजरीन
خوب محظوظ ہوئے۔ تقریب میں افضل عباس، خواجہ حماد، بابر اکرام اوان اور نزاکت علی گجر، ارسلان شاہد، اعجاز چودھری، محمد یاسین خان، شیخ نورالامین اور دیگر نے بھی خطاب کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کو مضبوط بنانے کا عزم کیا اور بانیان پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب کے آخر میں جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ لوگوں کو ذہنی غلامی سے بچانے کے لیے انگریزی کا طبقاتی نظام ختم کرنا ہوگا۔ مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے اپنے نمائندے فیصل عظیم سے۔ جی فیصل، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ لوگوں کو ذہنی غلامی سے بچانے کے لیے انگریزی کا طبقاتی نظام ختم کرنا ہوگا۔ ترقی یافتہ ممالک میں یکساں نظام تعلیم ہے۔ قومی اسمبلی یا سینٹ میں دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے انگریزی میں تقاریر کی جاتی ہیں، جبکہ 80% لوگوں کو انگریزی نہیں آتی۔ پنجاب حکومت دوسرے صوبوں کی نسبت بہت اچھا کام کر رہی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ پنجاب تباہ ہو گیا ہے کیونکہ پنجاب میں قوموں کی پبلسٹی نہیں تباہ کریں گے۔ پنجاب ایجوکیشن کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمیشہ سوچتا ہوں کہ پنجاب حکومت نے وہ کام کیے ہیں جو کوئی صوبہ نہیں کر رہا، لیکن کسی کو پتہ ہی نہیں چل رہا۔ لوگ کہتے ہیں کہ پنجاب تباہ ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اچھے قوموں میں آپ اپنا نام نہیں بنانا چاہتے۔ پچھلی حکومت تھوڑے سے کام کی بہت زیادہ پروجیکشن کرتی تھی۔ ہمارے ملک میں بدقسمتی سے تعلیم کے اوپر کسی نے زور نہیں دیا۔ تعلیم کبھی ترجیح نہیں رہی، تعلیم کی بھی ترجیح نہیں رہی۔ ہماری جس طرح کی جمہوریت رہی، اس میں بھی جو پاور میں آتا ہے وہ سوچتا تھا اگر میٹرو بنانی ہے تو وہ الیکشن جیتنے کے لیے 5 سالوں میں بناتے۔ کیمرہ مین ناصر بٹی کے ساتھ فیصل عظیم، رائل نیوز، اسلام آباد۔ راولپنڈی کینٹ کے علاقہ میں شہری سے رقم چھیننے والے ملزمان سے 25 لاکھ روپے برآمد۔ سی پی او محمد احسن یونس کی موجودگی میں ایس ایچ او کینٹ نے رقم مدعی کے حوالے کر دی اور مقدمہ درج کر لیا۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں راولپنڈی سے محمود خان۔ راولپنڈی کینٹ کے علاقے میں شہری سے رقم چھیننے والے ملزمان سے 25 لاکھ روپے پولیس نے برآمد کر لیے ہیں۔ اس موقع پر ایس ایس پی آپریشن، ایس پی راول، ایس پی پٹوار، ایس پی سیکورٹی اور دیگر سینئر افسران بھی موقع پر موجود تھے۔ ملزمان نے ماہ فروری میں بینک سے رقم لے کر نکلنے والے شہری سے گن پوائنٹ پر رقم چھینی تھی۔ ملزمان محمد علی حبیب اللہ سے قبل ازیں بھی ایک اور شہری سے چھینے گئے 1 کروڑ روپے برآمد کر کے شہری کے حوالے کیے گئے تھے۔ ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان کر کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ سی پی او محمد احسن یونس کی طرف سے ایس پی پٹوار، ڈی ایس پی کینٹ، ایس ایچ او کینٹ اور پولیس ٹیم کو شہباز شہریوں کے جان و مال پر حملہ کرنے والے قانون کے شکنجے سے نہیں بچ سکتے۔ سی پی او راولپنڈی احسن یونس کا موقف۔ ویڈیو جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے پہلا ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی سینیٹر فیصل جاوید اور معاون خصوصی شہباز گل تھے۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں اسلام آباد سے سعید اوان۔ پہلا ویڈیو جرنلسٹ ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کی ٹرافی اور کٹس کی تقریب رونمائی اسلام آباد پریس کلب کے اندر منعقد کی گئی، جس کے مہمان خصوصی معاون خصوصی سیاسی روابط شہباز گل اور سینیٹر فیصل جاوید تھے۔ سینیٹر فیصل جاوید نے کہا کہ یہ خوش آئند بات ہے کہ ویڈیو جرنلسٹ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں حصہ لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ گوناگون مصروفیات کی وجہ سے انسان ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ اتنی مصروفیت سے وقت نکالنا، کھیلوں کی سرگرمیوں میں حصہ لینا یقیناً خوش آئند بات ہے۔ آخر میں شہباز گل نے ٹورنامنٹ کے انعقاد کو خوب سراہا۔ انہوں نے کھلاڑیوں میں شیلڈ اور کٹس تقسیم کی۔ پنجاب آرٹس کونسل اور نیشنل ہارٹیکلچر سوسائٹی کے باہمی اشتراک سے شجر کاری مہم کا آغاز کیا گیا۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں اسلام آباد سے سعید امان۔ پنجاب آرٹ کونسل اور نیشنل پارٹی کلچر سوسائٹی آف پاکستان کے اشتراک سے شجر مہم کے سلسلے میں پودے لگائے گئے۔ چیئرمین نیشنل پارٹی کلچر سوسائٹی آف پاکستان افتخار اوان، وائس چیئرمین آسما بٹ، ممبر افتخار احمد، محمد یاسر، رانا نذیر طاہر، ناہید منظور، ایس ڈی بلڈنگ محمد اکرم اور ڈائریکٹر آرٹ کونسل وقار احمد نے بھی پودے لگائے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ناہید منظور کا کہنا تھا کہ آکسیجن کے بغیر انسان کی زندگی کا کوئی تصور نہیں، کیونکہ درخت موسمیاتی تبدیلی کو روکنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ چیئرمین نیشنل پارٹی
ایگریکلچر سوسائٹی آف پاکستان افتخار اوان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت گلوبل وارمنگ کے خطرناک نتائج سے بخوبی آگاہ ہے، اس لیے شجرکاری پر زور دیا جا رہا ہے۔ ڈائریکٹر آرٹ کونسل وقار احمد نے کہا، درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے، درخت آنے والی نسلوں کو ذہنی و جسمانی صحت کی ضمانت ہے۔ تقریب میں مختلف شعبۂ زندگی نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ صدر مملکت عارف علوی نے انٹلیکچوئل کمیونیکیشن کو بہتر بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ملکی معیشت کی پائیدار ترقی میں ڈیجیٹل مالیاتی نظام کے قیام کو کلیدی حیثیت حاصل ہے۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں اسلام آباد سے شہزاد حسن مرزا اپنی اس رپورٹ میں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے انٹلیکچوئل کمیونیکیشن بائی ویز کو بہتر بنانے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ملکی معیشت کی پائیدار ترقی میں ڈیجیٹل مالیاتی نظام کے قیام اور ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن کے عمل میں شفافیت کو کلیدی حیثیت حاصل ہے۔ انہوں نے یہ بات جدت اور کاروبار پر منعقد بین الاقوامی کانفرنس سے اپنے ورچوئل خطاب میں کہی۔ صدر مملکت نے کہا کہ چوتھا ستون صنعتی انقلاب اور آئی ٹی اور کمیونیکیشن کا انقلاب ہے۔ کنزیومر گڈز سے انٹلیکچوئل گڈز کی تعداد بڑھنے سے 4G اور 5G کی صورت میں رابطہ کاری ایک راستہ کھلا ہے۔ یہ سنہرا موقع ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان کی حکومت نہ صرف تعلیم عام کر رہی ہے تاکہ ہر فرد اور شہری پڑھا لکھا ہو، بلکہ ان لوگوں کو ہنر بھی سکھا رہی ہے جو تعلیم میں پیچھے رہ گئے ہیں۔ صدر نے کہا کہ FPCC آئی اور دیگر تاجر کاروباری تنظیموں اور ایسوسی ایشنز کو اس امر کا بھی جائزہ لینا چاہیے کہ اس وقت دنیا میں 500 سیر فہرست کمپنیوں میں وہ کمپنیاں اعلیٰ مقام حاصل کر رہی ہیں جو انسانی ذہن اور ذہانت سے منسلک امور پر کام کر رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جاپان کے وزیر اعظم نے مجھے بتایا کہ ہم 1 لاکھ تربیت یافتہ لوگوں کو روزگار دینے کے لیے تیار ہیں۔ اسی طرح جرمنی نے بھی کہا کہ ہم نوجوانوں کو تیار کر رہے ہیں وہ ماضی میں ڈاکٹروں اور انجینئروں کی طرح ملک سے باہر چلے جائیں۔ صدر نے کہا کہ ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن اس ملک کی اہم ضرورت ہے۔ جاپان نے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن گورننس کے ساتھ مل کر اپنی معیشت کو بہت تیزی سے بدل دیا۔ صدر نے کہا کہ پاکستان میں ترقی دیر سے آئی لیکن اس میں بہت تیزی آئی ہے۔ صدر نے کانفرنس کے انعقاد کا خیر مقدم کیا اور کہا اس سے نوجوانوں کو آگے بڑھنے کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ صدر نے غربت کے خاتمے اور میرٹ کی بنیاد پر وسائل کی تقسیم کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے GHQ راولپنڈی کا دورہ کیا، جہاں ان کا استقبال آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کیا۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں راولپنڈی سے شہزاد حسن مرزا۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے آج GHQ راولپنڈی کا دورہ کیا۔ GHQ آمد پر صدر مملکت کا استقبال آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کیا، جس کے بعد صدر کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ صدر نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی، جس کے بعد صدر اور آرمی چیف نے علاقائی پیش رفت اور قومی سلامتی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ صدر کو پاک فوج کی آپریشنل تیاریوں سے آگاہ کیا گیا۔ کمیونیکیشن اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی برانچ کی جانب سے سائبر سیکیورٹی کے حوالے سے بریفنگ بھی دی گئی۔ صدر نے پاکستان کی بیرونی اور اندرونی سلامتی کے لیے پاک فوج کی بے مثال شراکت اور قربانیوں کا اعتراف کیا۔ انہوں نے انفارمیشن ٹیکنالوجی کے میدان میں فوج کی صلاحیت اور دیگر خدمات، سٹیک ہولڈرز کے ساتھ رابطہ کاری کے طریقہ کار کو بھی سراہا۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی اپنے 4 روزہ ملکی دورے پر پہلے مرحلے میں تاجکستان پہنچ گئے۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان سے ملاقات کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اسلام آباد سے سردار عامر حسین عالمگیر کی اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی کی تاجکستان کے صدر امام علی رحمان سے ملاقات۔ وزیر خارجہ نے تاجک صدر کو افغانستان کے حوالے سے پاکستان کے موقف سے آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ نے تاجک صدر کو وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے نیک خواہشات کا پیغام دیا۔ پاکستان اور تاجکستان کے مابین گہرے تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں جو یکساں مذہبی، تہذیبی اور ثقافتی بنیادوں پر استوار ہیں۔ باعث مسرت بات یہ ہے کہ دونوں ممالک کی اعلیٰ قیادت ان 2 طرفہ مراسم کو مزید وسعت دینے اور مستحکم بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر خارجہ نے تاجکستان کے ساتھ باہمی دلچسپی کے کثیر الجہتی شعبہ جات میں 2 طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ افغانستان میں امن و استحکام پاکستان اور تاجکستان سمیت پورے خطے کے لیے اقتصادی تعاون بڑھانے اور روابط کو فروغ کے حوالے سے یکساں اہمیت کے حامل ہے۔ وزیر خارجہ نے مشترکہ مقاصد کے حصول کے لیے متفقہ لائحہ عمل اپنانے کی ضرورت پر زور دیا۔
ताजिक सदर इमाम अली रहमान ने वज़ीर ख़ारजा को ताजिकिस्तान में आमद पर खुश आमदीद कहते हुए अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के पेश नज़र मुश्तरका मकासद के हसूल के लिए मरबूत नुक्ता नज़र अपनाने की तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ किया। ताजिक सदर इमाम अली रहमान ने कहा कि वो सितंबर 2021 के दुशंबे में मुनक्किद होने वाले शंघाई तावन तंजीम के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान की शिरकत के मुंतज़िर हैं। तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद अबूरी काबीना की तश्कील के लिए मशावरत तेज़ कर दी। तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद को वज़ारत इत्तलात और वज़ीर सकाफ़त का कलमदान सौंपे जाने का इम्कान है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस्लामाबाद से अब्दाल अब्बासी से। जी अब्दाल, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जे के बाद अबूरी काबीना की तश्कील के लिए मशावरत तेज़ कर दी है। तालिबान के तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद को वज़ारत इत्तलात और वज़ीर सकाफ़त का कलमदान सौंपने जाने का इम्कान है। मोहम्मद नबी अल मरवी को अफ़गान सूबे खुसत का गवर्नर तैनात करने का भी इम्कान है। तालिबान की जानिब से फ़ौजी कमीशन के साबिक़ सरबराह अब्दुल क़य्यूम ज़ाकर को अफ़गानिस्तान का वज़ीर दिफ़ा बनाने का इम्कान है। ताहम तालिबान की जानिब से कोई हतमी फैसला अभी तक सामने नहीं आया। ख्याल रहे कि तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा था कि हुकूमत साजी के लिए मशावरती अमल कामयाबी से जारी है। इधर अक़वाम मुत्तहिदा के लिए अफ़गानिस्तान के सफ़ीर ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो तालिबान को किसी किस्म की रियायत देने से कबल इनकी तर्ज हुकूमत पर कड़ी नज़र रखी। ग़ुलाम इसहाक़ ज़ई ने बरतानवी नशरियाती इदारे से बात करते हुए कहा कि तालिबान पर एतमादी करने में जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। इस सारे मामले में असल बात हुकूमत को तस्लीम करने की है। इनका कहना था कि तालिबान ने तशद्दुद में कमी या अलकायदा और दीगर दहशतगर्द तंजीमों से ताल्लुक़ के हवाले से अपना काम सही तरीके से नहीं किया, इसलिए मेरे ख़्याल में तालिबान को पहले ही ज़रूरत से ज़्यादा रियायत दी जा चुकी है। दूसरी जानिब तालिबान ने ख़वातीन को मशवरा दिया है कि इन्हें हालात मामूल पर आने तक घरों में बैठना चाहिए। जब तक इनकी हिफाजत को यकीनी नहीं बनाया जाता तब तक घरों में रहें। कैमरामैन राजेश जाज के साथ अब्दाल अब्बासी, रॉयल न्यूज़, इस्लामाबाद। कम उम्र बिजनेसमैन की कहानी। छोटी उम्र में वालिद के फौत होते ही घर की जिम्मेदारियां मुझ पर आन पड़ी। मेरी माँ के हौसले और दुआओं ने आज मुझे इस मकाम तक पहुँचाया और अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत दी। मज़ीद तफसीलात बता रहे हैं रावलपिंडी से तनवीर अमान अपनी इस रिपोर्ट में। मेहनत लगन इंसान को कभी मायूस नहीं करती। आज हमारे साथ एक ऐसे बिजनेसमैन बैठे हैं जो कम उम्री में जिन्होंने एक अपने बिजनेस के ऊपर एक नाम कमाया। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में उनका एक नाम बोलता है। अल्लाह पाक ने इन्हें बहुत इज़्ज़त दी है। आज इनसे जानते हैं कि इस छोटी सी उम्र में आपने इतना नाम, इतना मकाम कैसे कमाया। अल्लाह ताला का करम है। सबसे पहले जो भी मेरी कामयाबी है, जो भी चीज़ें हैं, ये मेरी वालदा की दुआ है। सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला का करम है। इसमें मेरी कोई इतनी ख़ास मेहनत नहीं है, बस अल्लाह ताला का करम ही ज़्यादा शामिल रहा है। और कोशिश की है अपनी तरफ से मेहनत करने की, और जो भी अपना काम है वो कमिटमेंट से करने की और मेहनत करने की। बाकी अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला का करम है। बाकी तो इसमें इंसान का तो हाथ में कुछ भी नहीं होता। आप PSO के डीलर भी हैं और कंट्रैक्टर भी हैं जी, और इतने कम टाइम से आप काम कर रहे हैं जी, तो इतना नाम, इतना मकाम कैसे फिर आपने? बेसिकली मेरे फादर की डेथ हो गई थी 98 में। ये बिज़नेस वही करते थे, तो फिर मैं तो उसके बाद पढ़ रहा था तो UET में, तो सेकंड ईयर मैंने लॉरेंस कॉलेज से किया है। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि मैंने फिर फादर की डेथ के बाद फिर मुझे बिज़नेस संभालना था। तो इस सब में मेरी वालदा ने मेरा बड़ा साथ दिया और मेरे घर वालों ने अपनी तरफ से कोशिश की है कि कम उम्री में ही मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई थी और ये जिम्मेदारियां मेरे साथ आन पड़ी। और इसके साथ साथ फ्यूचर में प्लानिंग तो मेरी बहुत सी हैं, लेकिन जो अल्लाह को मंजूर होता है होता वही है। अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा कि कोई हो काबिल तो हम शाने कई देते हैं, ढूंढने वालों को हम दुनिया भी नहीं देते हैं। कैमरामैन आबद कियानी के साथ तनवीर अवान, रॉयल न्यूज़, रावलपिंडी। ओकाड़ा से अरशद कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक हुजरा शामुकी में असला के जोर पर 15 साला लड़की को अगवा कर लिया गया। इस जोर पर इजाज नामी उबाश लड़की से जिनसे ज्यादती करता रहा, जबकि मुर्तज़ा ने पहरा दिया। मुतासरा लड़की के वालिद मोहम्मद अमीन की मदयत में ज्यादती की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। DPO फैसल शहजाद का नोटिस, पुलिस को फौरी मुल्ज़मान की गिरफ्तारी का टारगेट दे दिया गया। तफसीलात के मुताबिक हुजरा शाह मुकीम के मोहम्मदपुरा में असला के जोर पर
15 سالہ لڑکی کو اغوا کے بعد اسلحہ کے زور پر اعجاز نامی اوباش لڑکی سے جنسی زیادتی کر ڈالی، جبکہ مرتضیٰ نے پہرا دیا۔ متاثرہ لڑکی کے والد محمد امین کی مدعیت میں زیادتی کی دفعات کے تحت تھانہ حجرہ شاہ مقیم میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ دوسری جانب ڈی پی او فیصل شہزاد نے نوٹس دیتے ہوئے پولیس کو فوری ملزمان کی گرفتاری کا ٹارگٹ دے دیا ہے۔ لکی مروت میں ایس ایچ او تھانہ نورنگ ظہیر خان کی قیادت میں پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے گزشتہ روز میر منڈی ملتان میں اعزاز اللہ نامی نوجوان کے قتل میں نامزد ملزم عبدالحمید والٹری خان سکنہ میر منڈی ملتان کو 2 گھنٹوں کے اندر گرفتار کر لیا۔ ایس ایچ او تھانہ نورنگ ظہیر خان نے میڈیا کو بتایا کہ گزشتہ روز تھانہ نورنگ کی حدود میں میر منڈی ملتان میں اعزاز اللہ نامی نوجوان کو قتل کیا۔ ان کی قیادت میں نورنگ پولیس نے فوری اور بروقت کارروائی کرتے ہوئے قتل کے مقدمے میں ایک نامزد ملزم عبدالحمید والٹری خان کو 2 گھنٹوں کے اندر گرفتار کر لیا گیا۔ مبینہ ملزم کو مزید تفتیش کے لیے تھانہ نورنگ منتقل کر دیا گیا ہے۔ بلوچستان کے نواحی علاقہ مرواڑ میں گزشتہ روز بے دردی سے قتل ہونے والے 2 کوئلہ کان مزدوروں کی اجتماعی نماز جنازہ شانگلہ الپوری میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت سینکڑوں کی تعداد میں سول سوسائٹی سے وابستہ افراد نے شرکت کی۔ لاشیں شانگلہ پہنچتے ہی شہریوں نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے وفاقی حکومت اور وزیر اعلیٰ بلوچستان سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ شانگلہ کے بے گناہ مزدوروں کے قتل کا فوری نوٹس لیا جائے اور قتل میں ملوث عناصر کو فوری طور پر قرار واقعی سزا دی جائے۔ کوہاٹ پولیس نے ہیڈ منی رکھنے والے انتہائی مطلوب اشتہاری مجرم ارشد عرف لپاڑو کو گرفتار کر لیا۔ کوہاٹ پولیس کا انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا کی ویژن کے مطابق ضلع بھر میں انتہائی مطلوب اشتہاریوں کے خلاف ٹارگیٹڈ کارروائیوں کا سلسلہ کامیابی سے جاری ہے، جس میں کارروائی میں ڈی ایس پی صد بشیر داد کی قیادت میں ایس ایچ او بلی ٹنگ عرفان خان اور پولیس ٹیم کی طرف سے عمل میں لائی گئی۔ اہم کارروائی کے دوران گرفتار انتہائی مطلوب مجرم اشتہاری کے سر کی قیمت حکومت نے 15 لاکھ روپے مقرر کی تھی۔ اٹک سے گوہر علی کی رپورٹ کے مطابق تھانہ اٹک خرد پولیس کے جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، جس میں 2 ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے قبضہ سے 2200 گرام چرس اور 1 عدد شارٹ گن 12 بور برآمد کر لی گئی۔ تفصیلات کے مطابق تھانہ اٹک خرد پولیس نے جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے منشیات اور اسلحہ ناجائز برآمد کر لیا ہے۔ اے ایس آئی سید حیدر بما ٹیم نے دوران چیکنگ سرچ پارک اٹک خرد سے ملزم دلاور خان والد مسعود الرحمان ساکن بوئی کوٹھیالہ تحصیل و ضلع ایبٹ آباد حال کمال آباد کیمپ راولپنڈی کے قبضہ سے 2200 گرام چرس اور ملزم روہیل احمد والد محمد رشید سکنہ ٹھوک اکبری تحصیل اور ضلع اٹک کے قبضہ سے 1 عدد شارٹ گن اور 12 بور بما 2 عدد خالی میگزین برآمد کر کے ملزمان کے علیحدہ مقدمات درج کر لیے۔ لکی مروت میں 24 گھنٹوں کے دوران فائرنگ کے 4 مختلف واقعات میں 5 نوجوان جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ شاہ حسن خیل میں پرانی عداوت پر فائرنگ سے 2 نوجوان قتل ہوئے۔ دولت خیل میں بھائی نے بھائی کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ نار محمد خان غزنی خیل میں کھیتوں سے عظمت نامی نوجوان کی لاش برآمد ہوئی اور کوٹکا شاہجہاں میں ارسلان نامی نوجوان قتل ہوا۔ لکی مروت میں 2 واقعات تھانہ لکی مروت اور 2 واقعات تھانہ سرائی نورنگ کی حدود میں پیش آئے۔ سیالکوٹ میں کنٹونمنٹ حلقہ نمبر 2 وارڈ نمبر 5/7 پاکستان پیپلز پارٹی کا نامزد امیدوار عمر اقبال الیکشن ہال میں ساتھیوں عمر اقبال جٹ، رانا عرفان، حفیظ حیدر، محمد اسلم، عمران جٹ، محمد افضل، عاطف بابری، نوید مغل اور وہاب گجر کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کی۔ سیالکوٹ میں وزیراعظم کی کلین اینڈ گرین پاکستان انڈیکس کے ایوارڈ یافتہ قومی چیمپئن اشفاق نظر پرنسپل گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ سیالکوٹ محمد نعیم سہیل نے کہا کہ پاکستان میں بڑھتی ہوئی بیماریوں کا سبب گندگی، سموگ اور فضائی آلودگی ہے، جس کی روک تھام کے لیے ہر شہری کی انسانی اور قومی ذمہ داری ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے خلیفہ امتیاز مغل ایمرجنسی ریسکیو 1122 کے وقاص احمد، ارشد علی، ٹیچرز عمران مشتاق، توقیر حسین، ماجد جبران اور طلباء و طالبات کے ہمراہ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں وزیراعظم کے صاف سرسبز پاکستان مہم کے دوران درخت لگانے کے موقع پر کیا۔ محمد اشفاق نظر اور خلیفہ امتیاز مغل نے کہا کہ وزیراعظم کے صاف اور سرسبز پاکستان مہم کی کامیابی کے لیے پرنسپل نعیم سہیل، ٹیچرز، اسٹاف اور طلباء و طالبات جس دل جمی سے
شجرکاری اور آگاہی مہم میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں وہ لائق تحسین ہے۔ ہماری تنظیم روز ویلفیئر آرگنائزیشن اپنی مدد آپ کے تحت آنے والی نسلوں کو ایک صحت مند، توانا اور بیماریوں سے پاک پاکستان دینے کے لیے وزیر اعظم کی صاف اور سرسبز پاکستان کی کامیابی کے لیے شجرکاری مہم کرنے کے ساتھ ساتھ معاشرے میں آگاہی دینے کے لیے کوشاں ہے۔ چمن بلوچستان میں گڈز ٹرک یونین سے منسلک افغان ٹرانزٹ ٹرالر ایسوسی ایشن کے صدر حاجی نعمت اللہ اچکزئی کے پرہجوم پریس کانفرنس ہوئی۔ افغان ٹرانزٹ ٹرک اونر ایسوسی ایشن کے صدر حاجی نعمت اللہ اچکزئی نے پرہجوم پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آج ہمارے پریس کانفرنس کا یہ مقصد ہے کہ گزشتہ روز بلوچستان گڈز ٹرک اونر ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر حاجی نور محمد شاہوانی کی ہدایت پر ضلع چمن کے لیے کابینہ تشکیل دی گئی تھی، جس کا صدر حاجی نعمت اللہ اچکزئی، جنرل سیکرٹری حاجی فدا محمد اور صدر عبدالرزاق، ڈپٹی جنرل سیکرٹری حاجی عصمت اللہ، حاجی ولی داد، حاجی اختر محمد دارو خان اور دیگر کابینہ منتخب ہوئے۔ یہ کابینہ افغان ٹرانزٹ ٹرالر ایسوسی ایشن ٹرانسپورٹ کے درپیش مسائل کو حل کرنے میں کام کریں گے۔ جڑاوالا میں تھانہ روڈالہ کے نواحی گاؤں 384 گاف بے کی رہائشی طلاق یافتہ جنت بی بی کو بھائیوں نے تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ کئی روز بھائیوں نے کمرے میں بند کر کے رکھا۔ جنت بی بی پسند کی شادی کرنا چاہتی تھی۔ تفصیلات کے مطابق جڑاوالا کے نواحی گاؤں 384 گاف بے کی رہائشی جنت بی بی جو طلاق لینے کے بعد پسند کی شادی کرنا چاہتی تھی، جس پر بھائیوں نے جنت بی بی کو کمرے میں قید کر دیا اور تشدد کا نشانہ بناتے رہے، جس سے جنت بی بی کے 2 دانت بھی ٹوٹ گئے اور میڈیکل کے لیے جنت بی بی نے عدالت سے رجوع کر لیا۔ جنت بی بی بھائیوں کے تشدد سے دل برداشتہ ہو کر دارالامان میں پناہ لینے کے لیے عدالت پہنچ گئی۔ جنت بی بی نے اپنے بھائیوں صفدر، اقبال اور خوشحال وغیرہ کے خلاف درخواست گزار دی۔ جنت بی بی کے اعلیٰ حکام سے تحفظ اور انصاف کی اپیل۔ رحیم یار خان سے کیوان دانش بیورو چیف کے اپڈیٹ کے مطابق ہندو خاندان کے ایک نوجوان نے اسلامی تعلیمات سے متاثر ہو کر جامعہ اسلامیہ دارالعلوم گلشن اسلام میں اسلام قبول کر لیا۔ تفصیل کے مطابق کوٹ سماوا بستی شادین ترانڈا ابراہیم کے رہائشی ایک ہندو نوجوان شبیر جی نے چیئرمین اسلامیہ گروپ اسکولز اینڈ مدارس وائس چیئرمین چیمبر آف کامرس ایجوکیشن کمیٹی قاری ظفر اقبال شریف کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ قبول اسلام کے بعد ان کا نیا اسلامی نام عبد الرحمان رکھا گیا۔ رحیم یار خان سے کیوان دانش بیورو چیف کے اپڈیٹ کے مطابق یونین کونسل بہشتی موضع مٹکوڑا کے سرکردہ شخصیت رئیس محمد ایوب چاچڑ نے گروپ سمیت پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سابق ایم پی اے مخدوم محمد ارتضیٰ شاہ ہاشمی کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی ہے۔ گروپ کی دیگر سرکردہ شخصیات میں رئیس ظہور احمد چاچڑ اور دیگر شامل تھے۔ اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے مخدوم محمد ارتضیٰ شاہ ہاشمی نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے جس نے اپنے ہر دور اقتدار میں ملک کے غریب عوام کی خدمت کی۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی عوام پیپلز پارٹی کی عوامی دور کو یاد کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی جب سے اقتدار میں آئی ہے صرف اور صرف غریب عوام کے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ بجلی، گیس، پیٹرول کی قیمت میں آئے روز اضافہ ہونے سے ضرورت زندگی کی ہر چیز غریب عوام کی پہنچ سے باہر ہو گئی ہے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے حلقہ 261 کے صدر جام عبد القادر بھٹی، سابق نائب ناظم بلاکی والی سردار جاوید رحیم جتوئی اور چودھری سجاد حسین بھی موجود تھے۔ تحصیل رپورٹر صادق آباد شفیق اسلم نے بتایا کہ انتظامیہ چیمبر آف کامرس رحیم یار خان نے صادق آباد کی کاروباری اور سماجی شخصیت نعیم احمد مغل کو چیمبر آف کامرس کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے جیولرز کا سینئر وائس چیئرمین بنا دیا ہے۔ گزشتہ روز جناح اسپورٹس کمپلیکس کے ہاکی گراؤنڈ میں محفل شام کی نشست میں نعیم احمد مغل کو استقبالیہ دیا گیا ہے اور محفل شام میں ان کا پرتپاک خیر مقدم کیا گیا، ہار پہنائے گئے۔ حاضرین محفل نے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور مبارکباد دی۔ بہاول نگر میں ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کی ہدایت پر رشوت خوروں کے خلاف گھیرا تنگ۔ سرکل آفیسر عرفان اکبر نے علاقہ مجسٹریٹ کے ہمراہ محکمہ انہار کے پٹواری کو رشوت کی رقم سمیت رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا اور مقدمہ درج کر کے ملزم کو پابند سلاسل کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق بہاول نگر سرکل آفیسر اینٹی کرپشن عرفان اکبر نے علاقہ مجسٹریٹ کے ہمراہ کارروائی کرتے ہوئے محکمہ انہار کے پٹواری کو رنگے ہاتھوں گرفتار کرتے ہوئے رشوت میں لیے گئے 10,000 روپے بھی برآمد کر لیے اور سرکل آفیسر بہاول نگر عرفان اکبر خان کا کہنا تھا
के डायरेक्टर एंटी करप्शन बहावलपुर सैयद अब्बास शाह की हिदायत पर रिश्वत खोर अफसरान और एहलकारों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ जारी हैं। उन्होंने बताया कि पटवारी नियाज अहमद वदई से पहले भी 70,000 रुपये बतौर रिश्वत वसूल कर चुका है और काम के अवज मदई से मजीद 10,000 रुपये तलब किए, जिस रकम समेत मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। मदई के तहरीरी बयान पर मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजिम को हवालात में बंद कर दिया गया है। बिहाड़ी से हमारे नुमाइंदे आमिर रफीक सुल्तानी की रिपोर्ट के मुताबिक बिहाड़ी की म्यूनसिपल कमेटी के अमला ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ग्रीन एंड क्लीन प्रोग्राम को जहरीले धुएं में उड़ा दिया। कॉमसेट यूनिवर्सिटी और पीर मुराद कॉलोनी के सामने कूड़ा क्रिकेट के ढेर लगाने के बाद आग लगाना मामूल बना लिया। इलाका की फ़ज़ा ज़हर आलूद, अहले इलाका का सांस लेना दुश्वार हो गया, मुतअद्दिद बीमारियों में मुब्तला होने लगे। कॉमसेट यूनिवर्सिटी के असातिज़ा और तलबा तालिबात और करीबी आबादी पीर मुराद कॉलोनी के रिहायशी जहरीले धुएं की जद में है। म्यूनसिपल कमेटी के अमला ने कॉमसेट यूनिवर्सिटी के सामने शहर भर के कूड़ा क्रिकेट को ढेर लगा दिए हैं और कूड़ा क्रिकेट के ढेरों को रोजाना आग लगा दी जाती है, जिससे उठने वाले जहरीले धुएं ने इलाके भर की फिजा को जहर आलूद कर रखा है। कूड़ा क्रिकेट के ताफुन और जहरीले धुएं की वजह से यूनिवर्सिटी के तलबा तालिबात और अहले इलाका बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। कॉमसेट यूनिवर्सिटी के गार्ड ने जिम्मेदार हुकाम से जहरीला धुएं के सबब बनने वाले कूड़ा क्रिकेट के ढेर और फजाई आलूदगी खत्म करने का मुतालबा किया है। बिहाड़ी से हमारे नुमाइंदे आमिर रफीक सुल्तानी के मुताबिक जमीन फटी ना आसमान गिरा, बेटे ने बाप को कत्ल कर दिया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश शुरू कर दी। तफसीलात के मुताबिक थाना मतरू की हदूद 86 WB में अब्दुलस्तार नामी शख्स शराब पीकर घर आया और घर में मौजूद बीवी और बेटी पर तशद्दुद शुरू कर दिया, जिस पर 14 साला बेटे उमैर ने ईंटें का वार करके बाप को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने लाश कब्जा में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी और मुलजिम उमैर को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी। पाकपतन से हमारे नुमाइंदे ज़हीर अहमद दारट के मुताबिक इंतजामिया और कसाब माफिया के खिलाफ एहतजाज, अगर ज़िलाई इंतजामिया जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई ना की तो मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। राना मोहम्मद याया फारूकी, सदर प्रेस क्लब बूंगा हयात। तफसीलात के मुताबिक प्रेस क्लब बूंगा हयात पाकपतन वकार फरीद जुगनू के ज़ेर तमाम शुरका से खिताब करते हुए राना मोहम्मद याया फारूकी, सदर प्रेस क्लब बूंगा हयात ने कहा कि इंतजामिया की बिली भगत से लागर और बीमार जानवरों का गोश्त खिलाया जा रहा है, जिससे खतरनाक बीमारियां फैलने का खदशा है। एहतजाज में सेठ जफर इकबाल, चेयरमैन अहमद शुजाबाद और बोदला जनरल सेक्रेटरी राव मुबारक अली, सीनियर नायब सदर इमाम खान, वाइस चेयरमैन ज़हीर अहमद, फाइनेंस सेक्रेटरी अब्बास भट्टू, डेप्टी फाइनेंस सेक्रेटरी नईम खान, इमरान हाशमी और सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन इमरान के अलावा नूरपुर, मलका हांस, आरिफ वाला, कबूला प्रेस क्लब के सहाफ़ियों ने भी एहतजाज में शिरकत की। मुरीद की इंतजामिया की हट धर्मी का सिलसिला जारी है। शहरियों को निशानदही पर भी जगह जगह लगे मनी गैर कानूनी पेट्रोल पंप्स और डब्बा स्टेशन बंद करवाने में नाकाम। हमारे नुमाइंदे मियाँ अकरम इलाही की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील इंतजामिया हज़ारों रुपए मुबैना मंथली मिटोने का इंकशाफ फोटो सेशन की हद तक अफसरान को राजी किया जाने लगा। तफसीलात के मुताबिक नंगल साहदा हदूद की पुराना नारंग रोड, रेलवे रोड, मुश्ताक पार्क टाउन, मुरीद के सलामतपुरा और गिरदोनवा में कायम जगह जगह गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स और डिब्बा स्टेशनों की भरमार का सिलसिला ना थम सका। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, कमिश्नर रीजन लाहौर से गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स और डी स्टेशनों के खिलाफ फौरी कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। चनियोट में DPO बिलाल जफर की हिदायत पर पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मुख्तलिफ इलाकों से 2 मंशियात फरोश गिरफ्तार, चर्च शराब बरामद कर ली। मुलजमान इब्राहिम उमर हयात के कब्जा से 1300 ग्राम चर्च, 50 लीटर से ज़ायद शराब और चालू भट्टी बरामद कर ली। इंचार्ज चौकी जनाब नगर कमर अब्बास SSI, इंचार्ज चौकी मंगवाना एजाज अहमद ASI ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई की। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद कार्रवाई का अमल जारी है। ओरिएंट कैडर स्कूल वारबर्टन के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी के हवाले से रंगारंग तकरीब हुई। हमारे नुमाइंदे इकबाल खान के मुताबिक ओरिएंट कैडर स्कूल वारबर्टन के ज़ेर एहतमाम जश्न आज़ादी के हवाले से रंगारंग तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें स्कूल के बच्चों ने मिली नगमों पर परफॉर्म किया। इस मौके पर प्रिंसिपल मोहम्मद अरशद ने बच्चों को आज़ादी की अहमियत के हवाले से सबक आमोज वाक़यात सुनाए कि किस तरह हमारे बुजुर्गों ने अपनी जान और माल कुर्बान करके यह मुल्क हासिल किया। वकास अहमद के मुताबिक हुजरा शाह मुकीम में असला के जोर पर 15 साल लड़की फौजिया को अगवा कर लिया गया
اور اسلحہ کے زور پر اعجاز نامی اوباش لڑکی سے جنسی زیادتی کرتا رہا، جبکہ مرتضیٰ نامی شخص نے پہرا دیا۔ متاثرہ لڑکی کے والد محمد امین کی مدعیت میں زیادتی کی دفعات کے تحت حجرہ شام حکیم تھانہ میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں وقاص احمد سے۔ جی وقاص، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، حجرہ شام کیم کے علاقہ محمد پورہ میں اسلحہ کے زور پر 15 سالہ لڑکی کو اغوا کے بعد اسلحہ کے زور پر اعجاز نامی اوباش لڑکی سے جنسی زیادتی کر ڈالی، جبکہ مرتضیٰ نامی شخص پہرا دیتا رہا۔ متاثرہ لڑکی کے والد محمد امین کی مدعیت میں زیادتی کے دفعات کے تحت تھانہ حجرہ شام کیم میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ متاثرہ لڑکی کے والد کا کہنا ہے کہ ملزمان اعجاز اور مرتضیٰ مسلح ہو کر گھر کی دیوار پھلانگ کر داخل ہوئے اور 15 سالہ بیٹی فوزیہ کو زبردستی اغوا کر کے کھیتوں میں لے گئے، جہاں ملزم اعجاز نے لڑکی کو زیادتی کا نشانہ بنایا۔ دوسری جانب ڈی پی او فیصل شہزاد نوٹس لیتے ہوئے پولیس کو فوری ملزمان کی گرفتاری کا ٹارگٹ دے دیا ہے۔ ایس ایچ او تھانہ حجرہ شام کیم حافظ عطر رشید اور ان کی ٹیم ملزموں کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپے مار رہی ہے۔ جلد ملزمان گرفتار ہو جائیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے رائل تیز۔